दोस्तों, मक्का में एक मर्तबा ऐसा ज़माना आ गया था, चारों तरफ सूखा पड़ गया था। उस वक्त मक्का में पानी की कमी हो गई थी, यानी कि मक्का में बारिश नहीं आ रही थी। उस वक्त अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल थी। उस ज़माने में मक्का में ये रिवाज था कि अगर मक्का के लोगों को अगर कोई काम कराना होता तो वो एक बड़ा सा बर्तन लाते और उसको किसी जानवर के खून से भर देते, और फिर उस खून से भरे उस बर्तन में मक्का के बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सरदार अपना हाथ डुबाकर उस काम को करने की कसम खाते थे। अब जब मक्का में बारिश आना बंद हो गई तो मक्का के लोगों ने एक बड़ा सा बर्तन मंगवाया और उसको खून से भर लिया, और फिर मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोया और कसम खाने लगे और कहने लगे कि मक्का में पानी की कमी आ गई है, हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे जानवर मर रहे हैं, इसीलिए हम सब कसम खाते हैं आज रात हम सब लोग काबा के पास आएंगे और काबा की दीवार को पकड़ेंगे और उस वक्त तक काबा की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक कि बारिश नहीं आ जाएगी। अगर पानी नहीं आया तो हम सब लोग वहाँ मर जाएंगे, मगर काबा की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। इस तरह से मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोकर ये कसम खा ली, और फिर सबने ये मशवरा किया कि आज आधी रात को सबको काबा के पास पहुंचना है और काबा की दीवार को पकड़कर ऊपर वाले से बारिश की मदद मांगनी है, पानी मांगना है। अब दोस्तों, आधी रात का वक्त हो चुका है। मक्का के बड़े बड़े लोग जिन्होंने कसम खाई थी सबके सब काबा के पास पहुंचने लगे हैं। इन लोगों ने यानी कि इन्होंने खून से भरे बर्तन में अपना हाथ डुबोकर कसम खाई थी। उनमें अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब भी शामिल थे। अब जैसा ही आधी रात का वक्त हुआ तो आपके चाचा अबू तालिब भी अपने घर से निकलने लगे और काबा के पास जाने लगे। उस वक्त अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल की थी। जब आपने देखा कि आपके चाचा अबू तालिब भी कहीं जा रहे हैं तो आप अपने चाचा अबू तालिब के पास पहुंचे और कहने लगे, ऐ चाचा जान, आप कहाँ जा रहे हो? तो चाचा जान कहने लगे, ऐ मेरे भतीजे, क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि हमारा मक्का सूखा पड़ चुका है, मक्का में पानी की कमी है, इसीलिए हम सब ने खून में अपना हाथ डुबोकर ये कसम खाई है कि जब तक मक्का में पानी नहीं आएगा तब तक हम काबा की दीवार को पकड़े रखेंगे। बस उसी कसम को पूरा करने के लिए जा रहा हूँ। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी उम्र महज अभी 9 साल की थी, वो अपने चाचा अबू तालिब से कहने लगे, ऐ चाचा, आप मुझे भी साथ लेकर चलो ना। तो ये सुनकर चाचा कहने लगे, नहीं मेरे बेटे नहीं, वहाँ पर तो सब मक्का के बड़े बड़े लोग जमा होंगे, अगर मैं बच्चे को साथ लेकर गया तो वो लोग मुझे क्या कहेंगे? तो ये सुनकर अल्लाह के नबी कहने लगे, चाचा मुझे भी साथ लेकर चलो ना, अगर उन लोगों ने मुझे वहाँ पर खड़े रहने दिया तो ठीक है, वरना मैं वहाँ से वापस आ जाऊँगा। आपके चाचा अबू तालिब आपसे बहुत मोहब्बत किया करते थे, आपको अपना बेटा ही समझते थे, इसीलिए अबू तालिब आपको अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गए। इस तरह से अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने चाचा अबू तालिब के साथ काबा के पास पहुँच गए। अब मक्का के सारे बड़े बड़े लोग काबा के पास पहुँच गए। कुल मिलाकर 32 लोग जमा हो गए जिन्होंने खून से भरे हुए बर्तन में अपना हाथ डुबोकर कसम खाई थी। अब जब मक्का के लोगों को यह मालूम चला कि मक्का के बड़े बड़े लोगों ने पानी लाने की कसम खाई है और वो उस वक्त तक मक्का की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक कि पानी नहीं आ जाएगा, तो ये सुनकर मक्का के लोग भी काबा की तरफ जाने लगे, जिनमें औरतें, बच्चे और बूढ़े सभी शामिल थे। अब काबा के आसपास का सारा मैदान लोगों से भर गया था। वो 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी वो काबा के बिल्कुल पास में खड़े हो गए। अबू तालिब के साथ उनका भतीजा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काबा के पास खड़े हो गए। जब उन लोगों ने बच्चे को अपने पास में खड़ा हुआ देखा तो वो सारे के सारे लोग अबू तालिब को आंख निकाल कर देखने लगे और कहने लगे, ऐ अबू तालिब, इस बच्चे को साथ लेकर क्यों आए हो? क्या तुम्हें मालूम नहीं हम मक्का के बड़े बड़े लोग हैं और हम सब ने खून में अपना हाथ डुबोकर कसम खाई है, इसीलिए हम बारिश मांगेंगे, इस बच्चे का यहाँ पर कोई काम नहीं है। तो ये सुनकर अबू तालिब ने कहा,
اے میرے بھتیجے محمد جاؤ اور جا کر پیچھے بیٹھ جاؤ۔ اتنا سنتے ہی پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیچھے جا کر بیٹھ گئے۔ دوستو اس کے بعد ان 32 کے 32 لوگوں نے کعبہ کی دیوار کو پکڑا اور سب کے سب ایک ساتھ کہنے لگے، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دے، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دے۔ اس طرح سے کرتے کرتے پوری رات گزر گئی اور صبح ہو گئی مگر پانی نہیں آیا، بارش نہیں آئی۔ صبح کے بعد سورج سر پر آ گیا اور یہ لوگ ویسے ہی پانی مانگتے رہے اور کہتے رہے کہ اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دے، مگر پانی نہیں آیا۔ اب آسمان بھی گرم ہو چکا تھا، زمین بھی تپنے لگی تھی، کعبہ کی دیوار بھی گرم ہو گئی تھی، مگر یہ 32 کے 32 لوگ ویسے ہی پانی مانگے جا رہے ہیں، مگر پانی کا کئی دور دور تک کوئی آثار نظر نہیں آ رہا ہے۔ اب تپتی دھوپ میں سارے لوگ پسینے سے تر ہو چکے، ان میں سے کچھ چکر کھا کر گرنے لگے۔ اتنے میں کسی نے پیچھے سے آ کر ابو طالب کا کپڑا پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو دیکھا کہ بھتیجا محمد کھڑا ہوا ہے۔ اپنے بھتیجے کو اپنے پاس دیکھ کر ابو طالب غصے سے کہنے لگے، اے محمد تم یہاں پر کیوں آئے ہو؟ تو یہ سن کر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہنے لگے، اے چچا میرے کو بھی آنے دو نا، میں آؤں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ تو چچا ابو طالب نے غصے میں کہا کہ ہم 32 لوگ جو مکہ کے بڑے بڑے سردار ہیں، ہم رات سے پانی مانگ رہے ہیں مگر اوپر والے نے پانی نہیں برسایا، اور تو 9 سال کا ہے اور اوپر والے سے پانی مانگے گا اور وہ پانی برسا بھی دے گا، جاؤ اور جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیچھے اپنی جگہ پر گئے اور جا کر واپس بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ان 32 لوگوں نے پھر سے پانی مانگنا شروع کر دیا اور یہ کہنے لگے، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دے، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دے۔ اس طرح سے پھر 2-3 گھنٹے اور بیت گئے مگر پانی نہیں آیا اور نہ ہی کہیں پانی آنے کی کوئی امید دکھ رہی تھی۔ اتنے میں ابو طالب کو پھر سے کسی نے پیچھے سے آ کر پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا کہ پھر سے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھڑے ہیں۔ یہ دیکھ کر چاچا ابو طالب پھر سے بہت غصہ ہوئے اور کہنے لگے، اے بھتیجے محمد پھر سے کیوں آیا ہے؟ تو یہ سن کر پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہنے لگے، اے چاچا میں پھر سے کوئی پانی وانی کے واسطے نہیں آیا ہوں، میں تو آپ کا پسینہ پونچھنے کے لیے آیا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی چادر سے اپنے چاچا ابو طالب کا پسینہ پونچھنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر چاچا ابو طالب کا اپنے بھتیجے پر پیار امڑ آیا اور جھٹ سے اپنے بھتیجے کو گلے سے لگا لیا۔ جیسے ہی ابو طالب نے گلے لگایا تو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پھر سے کہنے لگے، چاچا مجھے آنے دو نا، میں ایک کام کروں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ یہ سن کر چاچا ابو طالب کچھ بولنے ہی والے تھے، اس سے پہلے ہی ان 32 لوگوں میں سے کسی نے یہ بات سن لی اور وہ زور سے کہنے لگا، اے مکہ کے لوگوں پانی آ گیا۔ تو یہ سن کر سب نے کہا، ارے پاگل کہاں آ گیا پانی، یہاں تو گرمی سے ہم مرے جا رہے ہیں اور تو بول رہا ہے کہ پانی آ گیا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے محمد کہہ رہا ہے کہ میں ایک کام کروں گا اور پانی آ جائے گا۔ اتنا سنتے ہی وہ لوگ کہنے لگے، اے محمد آ جاؤ، اے محمد جلدی آ جاؤ۔ پھر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کعبہ کے پاس آ گئے اور سب سے کہنے لگے، تم لوگ یہاں پر کیا کر رہے تھے؟ تو سب نے کہا، ہم لوگ یہاں پر پانی مانگ رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا، اس وقت میں کہاں پر تھا؟ تو سب نے کہا کہ تم ہمارے پیچھے تھے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا، جب تم پانی مانگ رہے تھے اس وقت میں پیچھے تھا، اب میں پانی مانگنے آیا ہوں تو تم میرے پیچھے چلے جاؤ۔ تو یہ سن کر ان 32 لوگوں میں سے 20 لوگ پیچھے چلے گئے مگر ان میں سے 12 لوگ اڑ گئے اور کہنے لگے کہ یہ 9 سال کا بچہ آگے رہے گا اور ہم مکہ کے بڑے بڑے لوگ پیچھے رہیں گے تو ہماری ناک کٹ جائے گی، ہم پیچھے نہیں جائیں گے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور کہنے لگے، اے مکہ کے لوگوں پیچھے چلے جاؤ، اگر ایک بار محمد پیچھے چلا گیا تو پھر مکہ میں قیامت آئے گی مگر پانی کبھی نہیں آئے گا۔ اتنا کہہ کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیچھے جانے لگے۔ وہ سب لوگ تو پہلے ہی تھک ہار گئے تھے، اسی لیے جو 20 لوگ پیچھے چلے گئے
انہوں نے آگے والوں سے کہا ارے پیچھے آ جاؤ، ہمارے بچے یتیم ہو جائیں گے، ہم سب مر جائیں گے۔ پھر وہ 12 لوگ بھی پیچھے آ کر بیٹھ گئے۔ اب وہ سب کے سب لوگ پیچھے آ کر لائن میں کھڑے ہو گئے تو اللہ نے بتا دیا کہ ابھی تو محمد کی عمر 9 سال ہے اور مکہ کے بڑے بڑے سرداروں کو مقتدی بنا دیا اور محمد کو امام بنا دیا۔ اب وہ پیچھے والے سب لوگ غصے میں تھے، اسی لیے زور زور سے کہنے لگے اے محمد اب تو ہم لوگ پیچھے آ گئے، اب تو پانی مانگ لو۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیچھے مڑے اور کہنے لگے اے لوگو، تم نے پانی مانگا تھا تو اسی لیے تم چاہتے ہو کہ میں بھی پانی مانگوں، تو تمہارے میں اور مجھ میں کیا فرق رہ جائے گا؟ تو یہ سن کر وہ لوگ چلا کر کہنے لگے اے محمد تم کیا کرو گے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا بس یہی تو تم لوگ دیکھتے جاؤ کہ میں کیا کروں گا۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ اپنا تھوڑا سا چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا تو لوگ ہوئے اور یا محمد کہتے ہوئے اپنے اپنے گھروں کی طرف دوڑنے لگے۔ اتنے میں آسمان سے آواز آئی اے میرے محبوب، آپ نے اتنی تکلیف کیوں اٹھائی؟ آپ نے اپنا چہرہ آسمان کی طرف کیوں اٹھایا؟ صرف ایک انگلی ہی آسمان کو دکھا دیتے تو پانی برسا دیتا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔